رہا ہے چیلم. جنگل بن گیا ہے اور یہ پل کے نیچے کچھ بھی بن گیا, یہ دیکھیں کوئی پانی پانی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور یہ دریائے جہلم ہے جی, آپ دیکھ رہے ہیں یہ دریائے جہلم ہی ہے, دریائے جہلم. یہ پل کے اوپر پتہ نہیں گاڑی کیوں کھڑ گئی ہے, پتہ نہیں. گائز ہم پہنچ چکے ہیں جہلم, تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.